اس کی ایڑی تور کی چوٹی لگتی ہے، اس کی ایڑی تور کی چوٹی لگتی ہے، اس کی ایڑی تور کی چوٹی لگتی ہے۔ دوسرے مصرے پہ آپ سے دعا چاہوں گا کہ اس کی ایڑی تور کی چوٹی لگتی ہے، ماں کے پاؤں سے جنت چھوٹی لگتی ہے، ماں کے پاؤں سے جنت چھوٹی لگتی ہے۔ اور فاقوں نے تصویر بنا دی آنکھوں میں، فاقوں نے تصویر بنا دی آنکھوں میں، گول ہو کوئی چیز تو روٹی لگتی ہے۔ فاقوں نے تصویر بنا دی آنکھوں میں، گول ہو کوئی چیز تو روٹی لگتی ہے، ماں کے پاؤں سے جنت چھوٹی لگتی ہے۔ مجھے اپنا ایک مطلع یاد آیا کہ بجھتے ہوئے دیے پہ ہوا نے اثر کیا، بجھتے ہوئے دیے پہ ہوا نے اثر کیا، ماں نے دعائیں کی تو دوا نے اثر کیا۔ اچھا آپ ایمانداری سے بتائیے کیا اس طرح کے شعروں پہ اتنا ہی تالی بجنی چاہیے؟ پھر تو ایسے شعر کہنے والوں کو بھی دوسری روش اختیار کرنی پڑے گی کہ بجھتے ہوئے دیے پہ ہوا نے اثر کیا، ماں نے دعائیں کی تو دوا نے اثر کیا۔ آپ کی محبتوں کے لیے شکریہ۔ ایک مطلع اور ایک شعر عرض کرتا ہوں کہ گرم اس رشتے کے سائے، سرد اس رشتے کی دھوپ، گرم اس رشتے کے سائے، سرد اس رشتے کی دھوپ، ماں کو آتا ہے پسینہ دیکھ کر بیٹے کی دھوپ۔ ماں کو آتا ہے پسینہ دیکھ کر بیٹے کی دھوپ، اور دھیان رکھنا جل نہ جائیں تیرے گملے کے گلاب، دھیان رکھنا جل نہ جائیں تیرے گملے کے گلاب، تیرے آنگن میں اتر آئے اگر پیسے کی دھوپ۔ دھیان رکھنا جل نہ جائیں تیرے گملے کے گلاب، تیرے آنگن میں اتر آئے اگر پیسے کی دھوپ۔ اور میرے دوستو زندگی کے کسی موڑ پہ شاید یہ شعر کام آ جائے کہ دھیان رکھنا جل نہ جائیں تیرے گملے کے گلاب، تیرے آنگن میں اتر آئے اگر پیسے کی دھوپ۔ صلاح الدین بھائی شعر عرض کرتا ہوں کہ میں نے دی جس کو بلندی کی دعائیں رات دن، میں نے دی جس کو بلندی کی دعائیں رات دن، اب وہی دیوار روکے گی میرے حصے کی دھوپ۔ چار مصرے عرض کرتا ہوں کہ دھوپ کو سایہ، زمین کو آسماں کرتی ہے ماں، ہاتھ رکھ کر میرے سر پر سائباں کرتی ہے ماں، ہاتھ رکھ کر میرے سر پر سائباں کرتی ہے ماں۔ اور میں اب بالکل بھی داد کا طلب نہیں کروں گا، لیکن اگر آپ کے دل کے اندر، روح کے اندر کوئی بے چینی اور طلب محسوس ہو کسی کے لیے تو دعا چاہوں گا کہ دھوپ کو سایہ، زمین کو آسماں کرتی ہے ماں، ہاتھ رکھ کر میرے سر پر سائباں کرتی ہے ماں، میری خواہش اور میری ضد اس کے قدموں پر نثار، میری خواہش اور میری ضد اس کے قدموں پر نثار، ہاں کی گنجائش نہ ہو تو پھر بھی ہاں کرتی ہے۔ چار مصرے اور یاد آئے کہ جو تیرے ساتھ رہ کے کٹ جائے، جو تیرے ساتھ رہ کے کٹ جائے وہ سزا بھی سزا نہیں لگتی، جو تیرے ساتھ رہ کے کٹ جائے وہ سزا بھی سزا نہیں لگتی، اور جس نے ماں باپ کو ستایا ہو اس کو کوئی دعا نہیں لگتی۔ کیا کہنے کا، اللہ، بہت عمدہ بھائی، بہت عمدہ ڈاکٹر صاحب۔ میں غزل کا مطلع حاضر کرتا ہوں، ملاحظہ فرمائیں، یہ بھی تحفہ، دو مصروں کا تحفہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔
کہ خود کو کتنا چھوٹا کرنا پڑتا ہے، خود کو کتنا چھوٹا کرنا پڑتا ہے، خود کو کتنا چھوٹا کرنا پڑتا ہے، خود کو کتنا چھوٹا کرنا پڑتا ہے۔ دوسرے مصرے پہ ایسا لگنا چاہیے کہ صلاح الدین بھائی کا مشاعرہ دبئی میں ہو رہا ہے، ہندوستان کی یوم جمہوریہ پر ہے، کہ خود کو کتنا چھوٹا کرنا پڑتا ہے، خود کو کتنا چھوٹا کرنا پڑتا ہے، بیٹے سے سمجھوتا کرنا پڑتا ہے۔ محبت کیا کہنے کا، کہ خود کو کتنا چھوٹا کرنا پڑتا ہے، بیٹے سے سمجھوتا کرنا پڑتا ہے، بیٹے سے سمجھوتا کرنا پڑتا ہے، اور جب اولادیں نالائق ہو جاتی ہیں، جب یہ دوستو الہمیہ بھی ملاحظہ فرمائیں جو یک طرفہ ہے، کہ جب اولادیں نالائق ہو جاتی ہیں، جب اولادیں نالائق ہو جاتی ہیں، اپنے اوپر غصہ کرنا پڑتا ہے۔ بہت اچھا ہے، واہ واہ واہ۔ جب اولادیں نالائق ہو جاتی ہیں، اپنے اوپر غصہ کرنا پڑتا ہے۔ شکریہ۔ بیٹے سے سمجھوتا کرنا پڑتا ہے، بیٹے سے سمجھوتا کرنا پڑتا ہے، اور یہ دیکھیں کہ بے جا شہرت سے گھبراہٹ ہوتی ہے، بے جا شہرت سے گھبراہٹ ہوتی ہے، بھیڑ میں خود کو تنہا کرنا پڑتا ہے، بھیڑ میں خود کو تنہا کرنا پڑتا ہے۔ اور شعر ملاحظہ فرمائیں کہ سچائی کو اپنانا آسان نہیں، سچائی کو اپنانا آسان نہیں، دنیا بھر سے جھگڑا کرنا پڑتا ہے۔ واہ واہ واہ۔ سچائی کو اپنانا آسان نہیں، شکریہ، دنیا بھر سے جھگڑا کرنا پڑتا ہے، خود کو کتنا چھوٹا کرنا پڑتا ہے، بیٹے سے سمجھوتا کرنا پڑتا ہے۔